بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم جی. مردانہ جیکٹس ہیں پیراشوٹ اور کاٹن کی. اے کوالٹی جیکٹس ہیں, 160 روپے اس کا ریٹ ہے. کم از کم آپ 50 پیس کا آرڈر کر سکتے ہیں. یہ پیسز جو آپ کو دکھائے جا رہے ہیں یہ میں نے ہی سیدھے کر کے رکھے ہیں. لاٹ میں سے مال میں نے چیک کیا تھا اور چیک کر کے پھر یہ سیدھا کر کے رکھا ہے. مال ماشاءاللہ اچھا ہے کوالٹی وائز. سیزن اسٹارٹ ہے سردیوں کا اور ڈیمانڈ بھی بہت ہے. سائز آپ دیکھ سکتے ہیں آپ کے سامنے ہے. اس میں میڈیم, لارج, ایکسل تینوں سائزز ہیں. اوور سائز انشاءاللہ کوئی آرڈر, یہ دیکھیں آپ میڈیم سائز ہے تو اس میں اوور سائز کے حوالے سے آپ کو بتا دوں, انشاءاللہ اگر کوئی آرڈر دیتا ہے تو ہماری پوری کوشش ہوگی کہ اوور سائز جو ہے وہ نہ جانے پائے. اگر کچھ دانے چلے جائیں تو اس کی شیورٹی نہیں ہے, لیکن کوشش یہی ہوگی کہ نہ جانے پائے اوور سائز. آپ کو پتہ ہے کہ اسٹاک میں تو اوور سائز آتا ہے, لیکن بات یہ ہے کہ جو تھوڑی کم پرائز والی ہوتی ہیں جیکٹ اس کے اندر مطلب چلایا جاتا ہے اوور سائز کو. لیکن یہ تھوڑا سا اس کا ریٹ زیادہ ہے, کوالٹی بھی اچھی ہے, اس کے اندر جو ہے وہ اوور سائز نہ ہونے کے برابر ہوگا. تو آرڈر کے لیے آپ رابطہ کر سکتے ہیں جی. واٹس ایپ نمبر آپ کو اسکرین پہ نظر آ رہا ہے, اس پہ آپ رابطہ کر سکتے ہیں میسج کر کے. پیمنٹ آپ کو ایڈوانس کرنی ہوگی. کراچی سے اگر باہر ہیں آپ تو مال ٹرک اڈے پہ بلٹی کرواتے ہیں ہم. آپ کے شہر میں بھی ٹرک اڈے پہ اترتا ہے, جہاں آپ نے کرایہ کراچی ٹرک اڈے سے اپنے شہر کے ٹرک اڈے تک کا دینا ہوتا ہے. تو مجھے اجازت دیں جی, اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.